سارے شفقت فرمیسو جو ہے در
صدیق جانے عمر جانے عثمان جانے علی جانے جنت جانے حسین جانے ذرا حسین جیل میں ذرا دیکھ اور بسم اللہ جنت جانے تو حسین جانے صدیق جانے عمر جانے عثمان جانے نوکری قبول فرماوے اے بھی میں وقت زیادہ نہیں لیا کیونکہ مفتی صاحب دا ایک ایک لمحہ قیمتی اللہ تعالی اپنوں سلامت رکھے بل ایک بڑی تمام انتظامیہ دا بڑا مشکور ہے جن حضرات بندے بندے کو بھول ویندے رہندے پر اصلی سجنوں ہونے جڑے مرن تو بعد سے دکا نسکا آ جائے وفادار لوگ بیٹھے ہوئے میں اڈا ذخیرہ دی تمام میلاد کمیٹی دا مشہور ہے جنہ والد صاحب تو بعد میں حکیم نل میں فقیر نل ہوا محبت رکھی اللہ نے سلامت رکھی دل دعا کروا سادات دا جربت ہے اللہ تعالی میرے والد کریم کاری شفقت رسول مہربی رحمت اللہ علیہ دی تربت کرونا رکھتا آمین دل اللہ کو سارے فقیران آئے صدا کر چلے صدا خوش رہو آمین ماشاءاللہ ماشاءاللہ بلا تاخیر بلا توقف اور بلا تمہید میں التماس گزار ہوں خطیب عالم اسلام غیرت مند سنیوں کی پہچان لیا سے تشریف